السلام علیکم، ویلکم بیک، ویلکم ٹو آن لائن کلاسز. کلاس سکس سائنس آکسفورڈ کے حوالے سے ہم پڑھ رہے ہیں. چیپٹر تھری آج ہم نے شروع کرنا ہے. ہمارا چیپٹر ہے اس کا نام ہے انرجی ریسورسز کے بارے میں. یعنی اس چیپٹر میں ہم پڑھیں گے کہ انرجی کیا ہے، کیسے حاصل ہوتی ہے، اس کی کیا ریسورسز ہیں، اور کیسے ان ریسورسز کو ہم یوز کرتے ہیں، یا کیسے ہم ان کو یوز کر کے یا ان کی جگہ کوئی اور نئے ریسورسز ہم یوز کر سکتے ہیں ان کے بدلے میں. تو آج کا لیکچر شروع کرتے ہیں انٹروڈکشن سے. انٹروڈکشن، ایز وی گوئنگ ٹو ڈسکس اور چیپٹر، فرسٹ وی انڈرسٹینڈ دا ورڈ انرجی اینڈ ریسورسز. سب سے پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں چیپٹر اسٹارٹ کرنے سے پہلے کہ انرجی کیا ہے اور ریسورسز کیا ہیں. دا انرجی بیسیکلی دا ابلٹی ڈو سم تھنگ از کالڈ انرجی. کوئی بھی کام کرنے کے لیے جو ابلٹی چاہیے، ہمیں جو قوت چاہیے، وہ انرجی ہے. موسٹلی وی تھنک انرجی کمز فروم برننگ فیول. موسٹلی ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم کسی چیز کو جلائیں گے تو وہاں سے ہمیں انرجی حاصل ہو سکتی ہے. ریسورسز، دا مینز تھرو وچ وی گیٹ انرجی از یا آر کالڈ انرجی ریسورسز. کہ وہ ذرائع جن کے ذریعے ہم انرجی حاصل کرتے ہیں انرجی ریسورسز کہلاتے ہیں. کمبسچن ہے دا انرجی ریلیزڈ بائی اے کیمیکل ریئیکشن کالڈ کمبسچن. کہ وہ پروسیس جس کے ذریعے ہم انرجی حاصل کرتے ہیں یا جس کے ذریعے انرجی ریلیز ہوتی ہے، وہ ہمارے پاس کمبسچن کا عمل ہے. کمبسچن میں ہمارے پاس کوئی بھی فیول ہے، وہ جلے گا اور وہاں سے ہمیں کیا ملے گی، انرجی حاصل ہوگی. اس کے بعد کامن فیولز یوز ان آور ڈیلی لائف. کچھ فیولز ہیں جو ہم ڈیلی لائف میں یوز کرتے ہیں انرجی حاصل کرنے کے لیے، جس کے وڈ ہے، چارکول ہے، کول، کوک، نیچرل گیس، لیکوڈ لیکوفائڈ پیٹرولیم گیس اینڈ آئل پروڈکٹس آر کامنلی فیولز وچ وی یوز ڈفرنٹ فیلڈز آف لائف. ہم موسٹلی کوئلہ یوز کرتے ہیں، لکڑی یوز کرتے ہیں، پیٹرولیم ہے، گیس ہے، سی این جی وغیرہ ہے. اس طرح کی چیزیں ہم موسٹلی یوز کرتے ہیں اپنی ڈیلی لائف میں انرجی حاصل کرنے کے لیے. اچھا، اب ہم انرجی تو حاصل کر رہے ہیں، یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ یعنی کہ ایک چیز ہے، اس کو ہم جلاتے ہیں اور وہاں سے انرجی حاصل ہو جاتی ہے. اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی پروسیس تو ہوگا. اب ڈسکس کریں گے ہاؤ ڈو فیول ریلیز انرجی. کیسے فیول جو ہے ہمارے پاس وہ انرجی ریلیز کرتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہمارے پاس، وی آر گوئنگ ٹو اسٹڈی نیچرل گیس مالیکول. اس کے لیے ہم نیچرل گیس کے بارے میں ڈسکس کریں گے، جو موسٹلی ہم اپنے گھروں پہ بھی یوز کرتے ہیں کوکنگ کے لیے، کھانا پکانے کے لیے. ون میتھین مالیکول کنٹین ون کاربن ایٹم اینڈ فور ہائیڈروجن ایٹم ہیلڈ ٹوگیدر بائی اے کیمیکل بانڈ. بیسیکلی ہم جو گھروں میں گیس یوز کرتے ہیں، اس میں ایک میتھین گیس موجود ہوتی ہے، جس میں ہمارے پاس ایک کاربن کا مالیکول ہوتا ہے اور وہاں پہ چار ہمارے پاس ہائیڈروجن ایٹم موجود ہوتے ہیں، جو ایک بانڈ کے ذریعے آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں. اگر ہم اس ڈائیگرام میں دیکھیں تو یہ ایک میتھین مولیکیول ہے، جس میں ایک سینٹر میں کاربن نظر آ رہی ہے اور سائیڈوں پہ چار ہمارے پاس ہائیڈروجن ایٹم موجود ہیں. وین میتھین از اگنیٹڈ، جب اسے جلایا جاتا ہے، دا انرجی از یوز ٹو بریک دا بانڈز. تو اس آگ کی انرجی کو ہم بانڈز کو بریک کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں بٹوین دا کاربن اینڈ ہائیڈروجن ایٹم. جو ہائیڈروجن اور کاربن کے درمیان یہ بانڈ ہے، اس کو توڑنے کے لیے ہم اسے یوز کرتے ہیں. ون فری دا ایٹم کین ریئیکٹ ود آکسیجن. ایک جو ہمارے پاس وہاں سے نکلے گا ایٹم، وہ کس سے ریئیکٹ کرے گا؟ آکسیجن سے، ان دا ایئر، ٹو فارم نیو مالیکیول، اور نیا مالیکیول بن جائے گا. دی پروڈکٹس فروم برننگ میتھین، میتھین کے جلنے سے جو ہمارے پاس پروڈکٹ آئے گی، آر واٹر H2O اینڈ کاربن ڈائی آکسائڈ CO2. ہمارے پاس جب میتھین جلے گی، اس کے ایٹمس ٹوٹیں گے، تو ہائیڈروجن کیا کریں گے؟ یہاں سے یہ ہائیڈروجن کے ایٹم آکسیجن سے مل کر پانی بنا دیں گے، اور کاربن جو ہے وہ آکسیجن سے مل کر کاربن ڈائی آکسائڈ بنا دے گی. اس طرح یہ جو بریک بانڈ ہوگا، بانڈ بریک ہوگا، ٹوٹے گا، اس سے پھر ہمیں کیا ملے گی؟ انرجی ملے گی، جسے ہم اپنے ڈفرنٹ پرپزز کے لیے یوز کرتے ہیں. یہاں پہ جو ہمارے پاس بیسک چیز ہے، میکنگ بانڈز ان دا نیو مالیکیول ریلیز لاٹس آف انرجی. کہ جب نئے بانڈز بنتے ہیں، پرانے ٹوٹتے ہیں، تو ہمارے پاس لاٹ آف انرجی جو ہے وہ پروڈیوس ہوتی ہے، اور پھر اس انرجی کو ہم ڈفرنٹ پروسیسز کے لیے اپنے ڈیلی لائف میں یوز کرتے ہیں. تھینک یو.